नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। हाज़रीन व नाज़रीन, दर्स मसनवी मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह के साथ आज फिर हाज़िर हैं। तो मौलाना साहब एक मज़मून शुरू फरमाते हैं, नूर ऊ दर यमनो युसरो तहतो फ़ौक बरसरो बरगर्दनम मानिंदे तौक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक की बारगाह में एक दुआ फरमाया करते थे जो अहादीस में आई है, अल्लाहुम्मा अजअल मिन फ़ौकी नूरन व मिन तहती नूरन व अन यमीनी नूरन व अन शिमाली नूरा, यानी इलाही मेरे ऊपर और नीचे और दाएं और बाएं नूर ही नूर जलवागर कर दे। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जब बात होगी तो वो आपकी शान और आपके मुकाम के मुताबिक होगी, लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर हमेशा ये शफ़क़त रही कि जो भी इनाम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक की बारगाह से मिलता अता होता तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को भी हस्बे हाल और हस्बे मर्तबा उसमें ज़रूर शामिल फरमाते। तो ये जो दुआ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि इलाही मेरे ऊपर और नीचे और दाएं और बाएं नूर ही नूर जलवागर फरमा दे, तो इसी के रेफरेंस में मौलाना साहब फरमाते हैं जो शेर मैंने पढ़ा कि अल्लाह पाक का नूर तो हमारी दाएं और बाएं और नीचे और ऊपर हर तरफ जलवागर है, बल्कि मेरे सर और गर्दन पर भी एक तौक और हार की तरह हमेशा मौजूद रहता है। तो आगे फरमाते हैं, इश्क खाहिद कई सोखन बैरों रवद आईनात गम्माज नब वद चूब वद। फरमाते हैं कि इश्क तो चाहता है कि ये जो हमारी हर तरफ अल्लाह पाक का नूर है, जैसे अल्लाह पाक कुरान पाक में भी फरमाते हैं अल्लाह नूरुस समावात वल अर्द, तो ये जो हर तरफ नूरे खुदा जलवागर है, इश्क चाहता है कि ये ज़ाहिर हो जाए, लेकिन वो ज़ाहिर नहीं होता, दिखाई नहीं देता। उसकी क्या वजह है? मौलाना साहब फरमाते हैं उसकी वजह यह है कि तेरा आईना कल्ब वो अक्स नुमा नहीं, वो साफ़ और शफाफ नहीं, उसमें से अक्स रिफ़्लेक्ट नहीं होता, इसलिए वो नूर तो मौजूद है लेकिन तेरे मुशाहदे में नहीं आता, क्योंकि आईना दिल तेरा साफ़ नहीं है। आईनात दानी चुरा गम्माज नेस्त ज़ाके ज़ंगार अज़ रूखश मुमताज़ नेस्त। मौलाना रूम रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि क्या तुझे इल्म है इस बात का? क्या तूने कभी गौर किया कि तेरा आईना दिल अक्सनुमा क्यों नहीं, तेरा आईना दिल शफाफ क्यों नहीं, तेरे दिल के आईने का चेहरा साफ़ क्यों नहीं? कभी गौर किया तूने? क्या वजह है? उसमें अक्स नज़र क्यों नहीं आ रहा? तुझे मुशाहिदात नसीब क्यों नहीं हो रहे? तो ये जो तेरा दिल अक्सनुमा नहीं, इसकी वजह यह है कि तेरे दिल के आईने का जो चेहरा है ना, वो उस पर जंगार लग चुका है, वो जंग आलूद हो गया है, इसलिए उसमें अक्स नज़र नहीं आता। आईना कज़ जंगो आलाइशे जुदास्त पुरशो आए नूरे खुर्शीदे खुदास्त। एक तरफ फरमाते हैं कि जो जंग आलूद आईना कल्ब है उसको कुछ नज़र नहीं आ रहा, और दूसरी तरफ एक कल्ब वो है जिससे जंग और मैल साफ़ हो चुका है। तो ऐसा कल्ब जो है,
ایسا آئینہ قلب، اس میں تو خورشید خدا کے نور جگمگا رہے ہیں۔ رو تو زنگار از روخ او پاک کن، بعد از آن نور را ادراک کن۔ سبحان اللہ۔ فرماتے ہیں اے طالب، جا پہلے اس آئینہ دل کے چہرے سے زنگار صاف کر، پھر اس نور کو حاصل کر۔ زنگار صاف ہوگا تو مشاہدات نصیب ہوں گے۔ نور موجود ہے، تجھے نظر نہیں آ رہا۔ فہم گر دارید جان را راد ہید، بعد از شوق پا در را نہید۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ اگر تم میں سمجھ کا مادہ موجود ہے، اگر کوئی عقل ہے تمہارے اندر، تو اپنی روح کو ترقی کا راستہ دو۔ یہ جو راستہ آپ نے بند کیا ہوا ہے حب دنیا کے حوالے سے، گناہ اور باطنی گناہ اور ظاہری گناہ، تو یہ ساری زندگی گناہ آلود ہے، تو اس سے روح کا راستہ رکا ہوا ہے۔ تو اپنی اصلاح کرو، تزکیہ نفس کرو، تصفیہ قلب کرو، اور روح کو راستہ دو تاکہ روح ترقی کرے اور اس مقام تک پہنچے جہاں مشاہدات اور انوار و تجلیات ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب یہ تو مولانا صاحب نے بتا دیا کہ جو مشاہدات نصیب نہیں ہو رہے، انوار نظر نہیں آ رہے، تو اس کی وجہ قلب کے آئینے کا زنگ ہے۔ تو اس کو صاف کیسے کیا جائے؟ پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ زنگ لگا کس چیز سے ہے۔ تو یہ زنگ جو ظاہری اور باطنی گناہ ہیں ہمارے، ظاہری اور باطنی روحانی بیماریاں ہیں ہماریاں، جیسے تکبر ہے، خود پسندی ہے، حرص ہے، ہوس ہے، لالچ ہے، حسد ہے، بغض ہے، غصہ ہے، خواہشات نفس ہیں، حب دنیا ہے، الا حاصل قیاس، بے شمار برائیاں ہیں، گناہ ہیں جو ظاہر میں بھی ہم کرتے ہیں، باطن میں بھی ہیں۔ تو ان کی وجہ سے آئینہ دل زنگ آلود ہے۔ تو ان کو صاف کیسے کیا جائے، آئینہ قلب کو زنگ سے پاک کیسے کیا جائے؟ تو اس کا نسخہ بھی مولانا صاحب کچھ اس مقام سے کچھ پہلے بیان فرماتے ہیں کہ ایک ہی نسخہ ہے، ایک ہی دعا ہے جس سے یہ بیماریاں بھی ختم ہو جائیں گی، زنگ بھی صاف ہو جائے گا۔ وہ کیا ہے؟ ہر کرا جامہ زے عشق چاک شد، اوز حرصو عیب کلی پاک شد۔ فرماتے ہیں کہ جو عشق حقیقی ہے نا، یہ دراصل ان سارے عیبوں سے انسان کو پاک کرتا ہے۔ تو عشق حقیقی ایک ایسی دوا ہے جو تہذیب اخلاق بھی سکھاتی ہے اور تزکیہ نفس کا بھی بہترین ذریعہ ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ عشق حقیقی اختیار کر، عشق حقیقی کے جام پی، تو پھر یہ سارے زنگ ختم ہوتے جائیں گے، شیشہ دل کا آئینہ صاف ہوتا جائے گا، اور پھر تجھے انوار اور مشاہدات نصیب ہوں گے۔ شاد باش اے عشق خوش سودائے ما، اے طبیب جملہ علت ہائے ما۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں اے عشق جو ہمارا اچھا جنوں ہے، اے ہمارے تمام اخلاقی و روحانی امراض کے طبیب، تو خوش رہے، اے عشق تو خوش رہے، تو طبیب بن گیا ہے ہمارا، تو نے تو علاج کر دیا ہماری ظاہری باطنی تمام امراض کا، تو خوش رہ۔ اے دوائے نخوت و ناموس ما، اے تو افلاطون و جالینوس ما۔ جیسے قدیم زمانے میں بڑے کامیاب حکیم گزرے ہیں افلاطون اور جالینوس، تو مولانا صاحب فرماتے ہیں اے عشق تو میری روحانی امراض کے لیے افلاطون اور جالینوس ثابت ہوا ہے، تو ایسی دوا بن کے آ گیا ہے کہ میرے اندر کا جو تکبر تھا، عزت طلبی تھی،
اور جو ظاہری اور باطنی جو امراض تھیں، جو روحانی بیماریاں تھیں، امراض تھیں، تو نے وہ ساری ختم کر دی ہے۔ بڑی کامیاب دعا ہے تو افلاطون اور جعلی نوست کی طرح کا ایک حاذق حکیم ہے اور میرے لیے حکیم ثابت ہوا ہے۔ اے عشق تو خوش رہ۔ تو مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ عشق اختیار کرو، عشق کی وادی میں چلے جاؤ، تو پھر یہ تمام آپ کی امراض بھی ختم ہوتی جائیں گی، روحانی بیماریاں بھی ختم ہوتی جائیں گی، اور آئینہ قلب کا زنگ بھی دور ہوتا جائے گا، دل شفاف ہوتا چلا جائے گا۔ تو اس کا آغاز عشق سے کرنا چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں مولانا روم رحمۃ اللہ کے فیوزات و برکات سے فیض یاب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔